أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرين السلام عليكم ناظرين سب سے پہلے اس جشن کے موقع پر آپ کو اور اپنے وقت کے امام کو مبارکباد پیش کرتا ہوں چار مصروں سے اپنی شاعری کا آغاز کرتا ہوں ممدوح کی شان میں دیکھیے آج اشکال ہوتا ہے نا کہ شیعہ حضرات کہتے ہیں کہ آپ کا اول بھی محمد اوسط بھی محمد اور آخر بھی محمد اور تمام کے تمام محمد ہیں جو پہلے نے کہا وہ دوسرا کہتا ہے وہی تیسرا کہتا ہے جو پہلے کی سوچ وہی دوسرے کی سوچ ہوتی ہے لیکن اشکال یہ کرتے ہیں وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم دیکھتے ہیں کہ دو بھائی ایک کا نام حسن ایک کا نام حسین دونوں بھائی ہیں لیکن دونوں بھائیوں کی فکر میں فرق ہے ایک صلح کرنا پسند کرتا ہے اور ایک جنگ کرنا پسند کرتا ہے جو لوگ یہ اشکال پیش کرتے ہیں میں ان کے لیے چار مثال پیش کرتا ہوں دیکھیے گا کہ جشن حسن ہے اور میرا ماننا ہے یہ جشن حسن ہے اور میرا ماننا ہے یہ کوئی اداس ہو کے یہاں سے نہ جائے گا جشن حسن ہے اور میرا ماننا ہے یہ کوئی اداس ہو کے یہاں سے نہ جائے گا تو ایک بھائی نے قیام کیا دوسرے نے سن ایک بھائی نے قیام کیا دوسرے نے سن لیکن حدم میں کوئی نہ ٹکراؤ پائے گا لیکن حدم میں کوئی نہ ٹکراؤ پائے گا ناظرین جیسا کہ مصر طلع نکلا تھا کہ صلح حسن میں فتح کا معیار دیکھیے صلح حسن میں فتح کا معیار دیکھیے اس پر کچھ کہنے کی کوشش کی ہے مطلب پیش کرتا ہوں کہ چلتا قلم یا ہوتا ہوا وار دیکھیے یعنی امام حسین حسن علیہ السلام نے قلم سے کام لیا اور امام حسین علیہ السلام نے تلوار سے کام لیا پیش کرتا ہوں کہ چلتا قلم یا ہوتا ہوا وار دیکھیے مقصد ہے ایک دونوں کا کردار دیکھیے چلتا قلم یا ہوتا ہوا وار دیکھیے مقصد ہے ایک دونوں کا کردار دیکھیے اور شعر پیش کرتا ہوں کہ نانا سے محبت ہے نواسوں سے عداوت نانا سے محبت ہے نواسوں سے عداوت لوگوں یہی ہے دین کا غدار دیکھیے لوگوں یہی ہے دین کا غدار دیکھیے اور گالی جو دے رہا تھا وہ کلمہ گیا پڑتا گالی جو دے رہا تھا وہ کلمہ گیا پڑتا مثل نبی نواسے کا کردار دیکھیے مثل نبی نواسے کا کردار دیکھیے اور دربار معاویہ میں بنایا ہے ہی کو شی دربار معاویہ میں بنایا ہے ہی کو شی کل شے پہ ابن زہرا کو مختار دیکھیے کل شے پہ ابن زہرا کو مختار دیکھیے اور نالین سیدھی کر کے غلام معاویہ نالین سیدھی کر کے غلام معاویہ دست حسن سے لے گیا دینار دیکھیے دست حسن سے لے گیا دینار دیکھیے تو آغوش ام فضل میں ٹکڑا ہے آپ کا آغوش ام فضل میں ٹکڑا ہے آپ کا تعبیر پوری ہو گئی سرکار دیکھیے تعبیر پوری ہو گئی سرکار دیکھیے اور یہ شعر دیکھیے گا کہ آغوش فاطمہ میں امامت کا چاند ہے آغوش فاطمہ میں امامت کا چاند ہے بیت علی ہے مطلع انوار دیکھیے بیت علی ہے مطلع انوار دیکھیے اور تزمین پیش کرتا ہوں کہ ہوگا ناب علی پہ یوں ممبر سے سب و شتم ہوگا ناب علی پہ یوں ممبر سے سب و شتم صلح حسن میں فتح کا معیار دیکھیے صلح حسن میں فتح کا معیار دیکھیے اور کچھ شعر ممدوح سے شان میں نہیں ہے بلکہ اس سے الگ پیش کرتا ہوں لیکن اسی مصرے پہ ہے کہ کچھ لمحوں میں یزیدیت کربل میں مٹ گئی کچھ لمحوں میں یزیدیت کربل میں مٹ گئی کس قدر حق کی ہوتی ہے رفتار دیکھیے کس قدر حق کی ہوتی ہے رفتار دیکھیے اور نسلوں میں ان کے کوئی حلالی نہیں ہوگا نسلوں میں ان
उनके कोई हलाली नहीं होगा। चलती अली की जिस पे भी तलवार देखिए, चलती अली की जिस पे भी तलवार देखिए। और ये भी शेर बतौर खास तवज्जो का तालिब हूं इस शेर पे कि सदके में पंजे तन के हमारा वजूद है, सदके में पंजे तन के हमारा वजूद है। करती है पंच उंगलियां इकरार देखिए, करती है पंच उंगलियां इकरार देखिए। और चार मिसरे मौलाना की शान पेश करता हूं क्योंकि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि ज़य्यनु मजालिसकुम बिज़िक्र अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलातु वस्सलाम। चार मिसरे पेश करता हूं मौलाना की शान में कि अली को छोड़ के जन्नत का रास्ता ढूंढे, अली को छोड़ के जन्नत का रास्ता ढूंढे। ये इस तरह है कि जैसे कोई खुदा ढूंढे, अली को छोड़ के जन्नत का रास्ता ढूंढे। ये इस तरह है कि जैसे कोई खुदा ढूंढे तो हलाल ज़्यादा लगाएगा नाराए हैदर, हराम ज़्यादा अपने बाप का पता ढूंढे, हराम ज़्यादा अपने बाप का पता ढूंढे। फ़क़त वस्सलाम वरहमतुल्लाह।